بسم اللہ الرحمن الرحیم، ظفر اقبال اردو اکیڈمی بسلسلہ انٹرویو، ٹاپک نمبر 6، اکادمی ادبیات۔ اکادمی ادبیات اسلام آباد میں واقع ہے۔ یہ ایک سرکاری ادارہ ہے جس کا قیام 17 جولائی 1976 کو لاہور میں عمل میں آیا۔ اس کا پرانا نام ہے پاکستان اکیڈمی آف لیٹرز، جس کو PALB کہا جاتا ہے، پاکستان اکیڈمی آف لیٹرز۔ اس کا جدید نام ہے اکادمی ادبیات۔ اکادمی ادبیات اسلام آباد کے موجودہ چیئرمین ہیں پروفیسر ڈاکٹر یوسف خشک۔ اکیڈمی ادبیات سے ایک سہمائی رسالہ بھی جاری ہوتا ہے جس کا نام ہے ادبیات۔ اس سہمائی رسالہ ادبیات کے موجودہ مدیر ہیں اختر رضا سلیمی۔ اکیڈمی ادبیات اسلام آباد سے ایک کتابی سلسلے کا آغاز بھی کیا گیا ہے، جس کا نام رکھا گیا ہے پاکستانی ادب کے معمار۔ شکریہ۔